कोहनियों तक 3 मरतबा, और उसके बाद पैर धोए और मसा किया। कोहनियों को धोने के बाद मसा किया हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, और उसके बाद पैर 3 मरतबा धोए। ये था वुज़ू। तो और हज़रत अली को जब उन्होंने देखा ऐसा करते हुए तो हज़रत अली ने फरमाया कि ये था वुज़ू अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हुजूर का जो वुज़ू है वो अमली तौर पर, प्रैक्टिकल तौर पर सहाबा से, ताबईन से, तबा ताबईन, अइम्मा, उलमा होते होते हमारे पास वही तरीक़ा मुंतकिल होते हुए आया है। ये तरीक़ा इस्लामी। अब इसमें कुरान मजीद ने सिर्फ जो फ़राइज़ है वो ज़िक्र कर दिए। क्या कहा? फ़ाग़सिलू वुजूहकुम, फ़ाग़सिलू वुजूहकुम, चेहरे धो लो। तो इसमें जो है कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, मिसवाक करना, ये नहीं है। कुरान मजीद में सिर्फ फ़र्ज़ बता दिया गया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से सुन्नत है वो चीज़ें, नाक कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, कान का मसा करना, गर्दन का मसा करना, ये सुन्नत है। हुज़ूर के हदीसों से ये साबित है। कुरान में सिर्फ फ़राइज़ बता दिए गए। फ़ग़सिलू वुजूहकुम, चेहरे धो लो 1, व अयदियकुम, हाथ धो लो 2, इलल मराफ़िक़ि, कोहनियों तक। तीसरा है वमसहू बिरुसिकुम, सरों का मसा करो। समझे? 3 वर्जुलकुम इलल काबैनी, और पैर धो लो टखनों तक। 4, ये 4 वुज़ू के फ़राइज़ हैं। बाकी की जो चीज़ें हैं, कुल्ली है, नाक में पानी डालना है, दाढ़ी में खिलाल करना है कच्चे हाथ से, और जो है कान के अंदर और बाहर को मसा करना है, गर्दन का मसा करना है, ये सब सुन्नत और मुस्तहब्बात है जो हदीसों से साबित है। ये वुज़ू है। अरे इससे पहले जो है निकाह के मसाइल आए, इससे पहले खाने पीने के मसाइल आए, हलाल खाना, हराम खाना वगैरह। उसके बाद ही ये तहारत की बात आ गई है कि निकाह के बाद तहारत की ज़रूरत पड़ती है, कुछ खाने के बाद उसको वुज़ू की ज़रूरत पड़ती है। तो फरमाया कि वइन कुंतुम जुनुबन, और अगर तुम जो है जुनुबी हो जाओ, यानी तुमको अगर गुस्ल की ज़रूरत पड़े, जुनुबी बोलते हैं उसको जिस पर गुस्ल वाजिब हो चुका है, एहतलाम हो जाना, औरत से सोहबत करना, इससे गुस्ल वाजिब हो जाता है। तो फरमा रहे कि वइन कुंतुम जुनुबन, और अगर तुम जुनुबी हो जाओ, फत्तहरू, तो तहारत में मुबालगा करो, खूब तहारत करो, यानी गुस्ल करो। यहाँ से गुस्ल है। तो गुस्ल में क्या है? गुस्ल में जो ज़रूरी है वो ये है कि उसमें पहले वुज़ू की तरह वुज़ू कर लेना, जैसा हम वुज़ू करते हैं, पहले वुज़ू की तरह वुज़ू कर लेना। उसमें नाक में पानी भी आ गया, कुल्ली भी आ गई। उसके बाद जहाँ गिलाज़त लगी हुई हो उसको धो लेना, और उसके बाद जिस्म पर पानी डाल देना, पूरे जिस्म पर 1 मरतबा पानी डाल दे, बाहर हो गया गुस्ल। तो इसमें गुस्ल में नाक में पानी डालना, कुल्ली करना फर्ज करार दिया गया, क्योंकि नाक का जो हिस्सा है, मुंह का जो हिस्सा है, वो खारिजी जिस्म की तरह है, तो इसलिए उसको खुश्क नहीं रहना चाहिए। तो असल एक ही फर्ज है गुस्ल में कि पूरे जिस्म पर पानी डाल लेना चाहिए।
اور خاص طور پر چونکہ منہ میں پانی اگر نہیں گیا تو منہ باہر کا حصہ ہے، اس لیے اس کو وہ بھی فرض ہے، ناک میں پانی ڈالنا غسل میں یہ فرض ہے۔ تو اصل فرض تو غسل میں ایک ہی ہے کہ پورے جسم کو پر پانی ڈالنا، ختم۔ کوئی اگر بولی میں کود گیا، حوض میں کود گیا اور منہ میں ناک میں پانی چلے گیا، باہر نکل گیا تو غسل ہو گیا، یہ غسل ہے۔ اور اس کا مسنون طریقہ وہ ہے جو بتایا گیا کہ پہلے وضو کی طرح وضو کیا جائے، ناک میں پانی ڈالا جائے اور کلی کی جائے، اس کے بعد جو غلاظت کہیں لگی ہوئی تو دھو دیا جائے، اس کے بعد پورے جسم پر پانی بہایا جائے، اوکے، یہ غسل کا طریقہ ہے۔ تو فرما رہے ہیں کہ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ، اور اگر وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَطَّهَّرُوا، اگر تم کو غسل کی ضرورت ہو جائے تو پھر خوب طہارت حاصل کرو، یعنی غسل کرو۔ اللہ کی حکمت ہے یہ کہ وضو کے لیے، پانچوں نمازوں کے لیے جو ہے وضو کو واجب اور فرض کیا ہے، اور غسل چونکہ بہت کم پیش آتا ہے، جنوبی ہونا بہت کم پیش آتا ہے، اس لیے اس میں طہارت کبریٰ یعنی غسل رکھ دیا گیا ہے تاکہ انسان میں فریش طبیعت ہو جائے اس کی، اور جو درماندگی اور جو پستی آ گئی وہ دور ہو جائے، اس میں غسل کر دیا گیا ہے۔ اور یہ جو عام نمازیں روزانہ وہ اس کے لیے طہارت وضو بس ہو گیا، کیونکہ یہ بار بار ہوتا ہے۔ اگر ہر نماز کو غسل اگر واجب قرار دیتا تو ایک تکلیف ہوتی، 5 وقت غسل کرنا۔ اب یہ اتنا سخت بھی نہیں ہے، فرما رہے وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ، اگر تم بیمار ہو، بخار میں ہے کوئی اور اس پر غسل واجب ہے، تیمم کر لو، شریعت میں آسانی ہے کہ تیمم کر لو۔ او علی سفر، اور یا تم مسافر ہو، او جاء احدکم من الغائط، اور تم میں سے کوئی بیت الخلاء سے ہو آئے، پیشاب پاخانے سے، او لامستم النساء، یا عورتوں سے کوئی صحبت کر لے، فلم تجدوا ماء، اور اس کو پانی نہیں ملتا ہے، سفر میں ہو کہ حضر میں ہو، پانی نہیں ہے، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پھر پاک صاف مٹی اور مٹی کے جنس سے جو چیز ہے اس سے تیمم کر ہو گئی۔ دین اسلام بہت ہی آسان ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ وضو کرنا کوئی خرچے کا کام نہیں ہے، تیمم کرنا کوئی خرچے کا کام نہیں ہے، نماز پڑھنا کوئی پیمنٹ کرنا نہیں ہے آپ کو، روزہ رکھنا کوئی پیسوں کی کام بات نہیں ہے، بالکل آسان اور مفت میں ہے، گویا جنت میں جانا مفت میں ہے۔ اور اگر دوزخ میں جانا ہے تو پھر اس کے لیے جو ہے پیسہ خرچ کرنا پڑ رہا ہے، دوزخ میں جانے کے لیے شراب پینا تو خرید کے لانا پڑے۔ دوزخ کے جو کام ہے اس کو پیسے دینا پڑ رہے ہیں، اور جنت میں جانے کے جتنے کام ہیں فری میں، نماز ہے، روزہ ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، کوئی پیسوں کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ اب غیر مسلموں کو دیکھو، آپ ان کو پوجا کرنا ہے تو وہ ناریل ہونا اور وہ کیا کیا پتہ نہیں کون کون سی چیزیں ہونا ہے، تب جا کے وہ پوجا ہو رہی ہے، پھر وہ دکشنا بھی دینا اور پتہ نہیں کیا کیا ہے۔ تو یہ پیسوں کا کام ہے سب۔ اب یہاں کوئی پیسہ ہی نہیں ہے، سب مفت میں، سب فری۔ جنت میں جانا فری رکھ دیا ہے، دوزخ میں جانے پہ پیسے ہی، اللہ کی مہربانی۔ تو اچھا، بیمار ہیں آپ، غسل ہے واجب، تیمم کر لو،
دو ہاتھ مار لیے، منہ پہ ہاتھ پھیر لیا پورا، پھر دو ہاتھ مارے کونیوں تک ہو گئے۔ اچھا غسل کرنا ہے تو بھی ایسی تیمم ہے، اس کے لیے پورے جسم پہ مٹی لگانا نہیں ہے۔ وضو اور غسل دونوں کے لیے جو تیمم ہے وہ ایک جیسا ہے۔ غسل کے لیے جو تیمم ہے اس کے لیے پورے جسم کو مٹی ملنا نہیں ہے، بلکہ وضو کی جیسا جو تیمم ہے وہی کرو، آسانی ہے۔